खबर शामिल करते हैं चनियोर से। सैयद मुज़ाहिर अब्बास शाह की रिपोर्ट के मुताबिक शहीद ज़फ़र अब्बास ASI की नमाज जनाजा पुलिस लाइन में अदा कर दी गई। नमाज जनाजा में DPO इमरान अहमद मलिक, DSPs, दीगर पुलिस अफसरान जवानों ने शिरकत की। शहीद ज़फ़र अब्बास ASI को सलामी दी गई, दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की गई। DPO इमरान अहमद मलिक ने सोगवारान से इज़हार ताज़ियत करते हुए महकमा पुलिस की तरफ से हर मुमकिन तावन की यकीन दहानी करवाई। कुछ रोज कबल ज़फ़र अब्बास ASI को दौरान ड्यूटी नामालूम कार ड्राइवर ने टक्कर मारी थी, जिससे वो शदीद जख्मी हुए। ज़फ़र अब्बास ASI जनरल अस्पताल लाहौर में ज़ेरे इलाज थे। ज़फ़र अब्बास ASI गुज़श्ता रोज जख्मों की ताब न लाते हुए खालिक हकीकी से जा मिले। शहीद ज़फ़र अब्बास ASI की मैयत सरकारी असाद के साथ उनके आबाई गाँव रवाना। रुख करते हैं कसूर का। DPO कसूर सैयद इमरान करामत बुखारी की खसूसी हिदायत पर पुलिस का थाना सराय मुगल के इलाकों में सर्च एंड कॉम्बिंग ऑपरेशन। सर्च ऑपरेशन के दौरान 92 मशकूक अफराद को हिरासत में ले लिया गया। तफ्तीश जारी। सर्च एंड कॉम्बिंग ऑपरेशन में जिले पुलिस के 300 से ज्यादा अहलकार, लेडी स्टाफ, एलर्ट फोर्स और दीगर इंटेलिजेंस एजेंसीज ने हिस्सा लिया। सर्च एंड कॉम्बिंग ऑपरेशन में जदीद और साइंटिफिक गैजेट्स का इस्तेमाल किया गया। सर्च ऑपरेशन के दौरान 300 घरों, 500 अफराद को बजरिया ई पुलिस पोस्ट और बायोमेट्रिक सिस्टम चेक किया गया। जबकि सर्च एंड कॉम्बिंग ऑपरेशन में 3 लेयर ड्यूटी के साथ इलाकों को कार्डन किया गया। जबकि ड्रोन कैमरों से फजाई निगरानी की गई। मशकूक अफराद का डाटा कलेक्शन के लिए कैंप लगाया गया, जिसमें मशकूक अफराद का डाटा पोलोकॉम और CRO रिकॉर्ड से चेक किया गया। सर्च ऑपरेशन एंड कॉम्बिंग ऑपरेशन के दौरान ओवरऑल निगरानी में SP इन्वेस्टिगेशन खालिद महमूद तबस्सुम ने की। सर्च ऑपरेशन का मकसद क्रिमिनल्स, जुर्म पेशा मुलजिमान की गिरफ्तारी और अमन अमान के क़याम को यकीनी बनाना है। सादिकाबाद से जाम रमेज़ अहमद की रिपोर्ट के मुताबिक सादिकाबाद में इलेक्ट्रॉनिक मीडिया फोरम सादिकाबाद का इनेकाद खुशाइन। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया फोरम सादिकाबाद की ज़बरदस्त तर्जुमानी कर रहा है। अवाम के सुलगते मसाल, करप्शन और माफिया के खिलाफ जहादी सरगर्मियों में मसरूफ वहाँ किसानों और मजलूम तबके का भी तर्जुमान है। अब्दुल गफ्फार, मेहर अहमद नवाज, कलावड़ और कबीर सोलंकी समेत पूरी टीम मेहनत कर रही है। सबको मुबारकबाद पेश करते हैं। इन ख्यालात का इजहार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ रहीम यार खान के ज़िले नायब सदर मलिक अहमद वजीर गुल, सैयद बाकिब दिगर ने दौरे के दौरान फॉर्म से गुफ्तगू करते हुए किया। तमाम मेहमानों का वालहाना इस्तकबाल किया। हमादुल्लाह रईस, गुलाम मुश्तबा, तरहेली, वसीम अहमद, शाहिद फरीद, कामरान मेहर भी मौजूद थे। और इधर गुजरात में मरकजी अंजुमन ताजरान और ताजुर इत्तेहाद ग्रुप मंगवाल की जनरल बॉडी का इजलास गुज़श्ता रोज हैदर प्लाजा पर मुनक्किद हुआ, जिसमें अंजुमन ताजरान और ताजुर इत्तेहाद के अहदेदारान, मेंबरान समेत ताजुर बरादरियों की कसीर तादाद ने शिरकत की। अहम इजलास में सदर अंजुमन ताजरान नवीद हुसैन वड़ाइच ने अपने दौरे सदारत के 2 साला कारकर्दगी की रिपोर्ट पेश की। मजीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे चौधरी अमजद इकबाल भट्टी से। जी अमजद, मजीद आगाह कीजिएगा। मरकजी अंजुमन ताजरान और ताजुर इत्तेहाद ग्रुप मंगवाल का जनरल बॉडी इजलास गुज़श्ता रोज़ हैदर प्लाजा पर मुनक्किद हुआ, जिसमें अंजुमन ताजरान और ताजुर इत्तेहाद के अहदेदारान व मेंबरान समेत ताजुर बरादरी की कसीर तादाद ने शिरकत की। अहम इजलास में सदर अंजुमन ताजरान नवीद हुसैन वड़ैच ने अपने दौरे सदारत की 2 साला कारकर्दगी की रिपोर्ट पेश की और मुश्किल वक्त में साथ देने पर तमाम ताजुर बरादरी समेत अहल इलाका का खुसूसी शुक्रिया अदा किया। इस मौका पर तमाम शुरका ने सदर नवीद हुसैन वड़ैच की कारकर्दगी को ज़बरदस्त अल्फाज में खराज तहसीन पेश किया और चौधरी नवीद हुसैन वड़ैच पर अपने भरपूर इत्मीनान का इजहार किया। इस मौका पर सदर अंजुमन ताजरान नवीद हुसैन वड़ैच ने अपने वाज़ेह पैगाम में कहा कि नए इलेक्शन के इनेकाद तक अंजुमन ताजरान के सदर के तौर पर काम करता रहूँगा। उन्होंने कहा कि पहले भी मुझे ताजुर इत्तेहाद ग्रुप ने सदारत के लिए नामजद किया, इस बार भी अगर ताजुर इत्तेहाद ग्रुप ने मुझे सदारत के लिए नामजद किया तो इलेक्शन में भरपूर हिस्सा लूँगा और कामयाबी हासिल करके अपने इलाके और ताजुर बरादरी को दरपेश मसाइल को तरजीह बुनियादों पर हल करूँगा। उन्होंने कहा कि मैंने अपने दौरे सदारत में बेशुमार इनकलाबी इक़दामात उठाए हैं, जिसमें मंडी मवेशियाँ की दूसरी जगह मुंतकिली, बाज़ार में टफटाइल, साफ़ पानी की फराहमी के लिए वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट, ट्रांसफार्मर की मुरम्मत के अखराजात, मंगवाल के इर्द गिर्द सड़कों की तमीर व मुरम्मत, ताजरों और कस्टमर के तहफ़्फ़ुज़ और कस्टमर के तहफ़्फ़ुज़ के लिए मौसर पैरादारी निज़ाम, ताजुर बरादरी पर इंतज़ामिया की जानिब से नजायज़ टैक्स और जुर्मानों की वसूली की रोकथाम समेत कई प्रोजेक्ट मुकम्मल किए। उन्होंने मज़ीद कहा कि मेरी तमाम कामयाबी मेरी ताजुर बरादरी और दोस्तों की दुआओं का नतीजा हैं। मैं आप सब भाइयों का ख़ुसूसी शुक्रिया अदा करता हूँ। सदर नवीद हुसैन वड़ैच ने मज़ीद कहा कि मुखालफिन की जानिब से तमाम रुकावटों और बेजा तनकीद के बावजूद खलूस नीयत से ताजुर बरादरी की खिदमत की है। उन्होंने कहा कि मैं जमहूरी तरीके से बाकायदा तौर पर वोट लिख कर सदर मुंतखब हुआ हूँ। जब तक नए इलेक्शन का इनकाद नहीं होता
میں بطور صدر تاجر برادری کی خدمت جاری رکھوں گا۔ انہوں نے کہا کہ آئندہ الیکشن کے تمام فیصلوں کا اختیار تاجر اتحاد گروپ کے پاس ہے۔ اپوزیشن معاملہ حل کرنے کے لیے تاجر برادری کی نامزد کردہ کمیٹی سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ چودھری امجد اقبال بٹی، آن نیوز، گجرات۔ ناروال سے بیورو چیف حافظ عباس حیدر کی رپورٹ کے مطابق کمشنر گجرانوالہ غلام فرید کا دورہ ناروال۔ ڈپٹی کمشنر آفس میں تمام ہیڈز آف ڈپارٹمنٹ کی میٹنگ کے دوران ڈپٹی کمشنر ناروال محمد شاہ رخ نیازی کی جانب سے انسداد ڈینگی، انسداد اسموگ، پرائس کنٹرول ایکٹیویٹیز، پلاسٹک شاپنگ بیگز ناروال سمیت مختلف ترقیاتی اسکیموں کے بارے میں کمشنر کو بریفنگ دی۔ کمشنر گجرانوالہ نے ناروال پبلک اسکول اور DHQ ہسپتال ناروال کا دورہ کیا۔ ہسپتال کے دورے کے دوران کمشنر گجرانوالہ نے ڈائلائسس یونٹ، میڈیکل اور ڈینگی وارڈز کا معائنہ کیا، مریضوں سے علاج معالجے کی سہولیات بارے گفتگو کی۔ DHQ ناروال کی انتظامیہ کی کارکردگی کو سراہا۔ ناروال پبلک اسکول کا بھی دورہ کیا۔ ناروال پبلک اسکول کے لان میں پودے بھی لگائے۔ بعد ازاں کمشنر اور ڈپٹی کمشنر کی جانب سے پلاسٹک شاپنگ بیگز فری ناروال مہم کے حوالے سے منعقد کی جانے والی واک کی قیادت کی اور میڈیا نمائندگان سے گفتگو بھی کی۔ مریدکے میں مشتاق پارک۔ مریدکے میں حقیقی بھتیجے نے چچا اور اس کے بیٹے کو فائرنگ کر کے شدید زخمی کر دیا۔ فریقین نے زرعی زمین ٹھیکے پر لے رکھی ہے اور پانی لگانے کے لیے ٹیوبویل پر چلانے پر تلخ کلامی ہوئی، جس کی رنجش پر حقیقی بھتیجے مبشر نے اپنے چچا کرامت اور اس کے بیٹے زبیر کو فائرنگ کر کے شدید زخمی کر دیا۔ ملزم فرار۔ ریسکیو 112 نے زخمیوں کو تشویشناک حالت میں تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال منتقل کر دیا۔ متعلقہ پولیس ٹیم مریدکے 15 پر موقع پر پہنچ گئی اور مصروف تفتیش ہے۔ چیچاوت نے 37 سالہ نوجوان کو تیزدھار آلے سے قتل کر دیا گیا۔ نوجوان کا تیزدھار آلے سے گلا کاٹا گیا، جبکہ آنکھوں سمیت جسم کے مختلف حصوں پر بھی زخموں کے نشانات موجود ہیں۔ مقتول ربید لنگڑیال کی شناخت 120-15L کے نام سے ہوئی۔ چیچاوتنی پولیس نے موقع پر پہنچ کر نعش قبضے میں لے کر ضروری کارروائی کے لیے DHQ ہسپتال منتقل کر دی۔ قتل کی اصل وجہ ابھی تک سامنے نہیں آئی، جبکہ ذرائع کے مطابق یہ غیرت کے نام پر نوجوان قتل ہوا ہے۔ ٹھٹھہ سے بیورو چیف نذیر احمد قریشی کی رپورٹ کے مطابق SSP ٹھٹھہ عدیل چانیوں کے سخت احکامات پر ٹھٹھہ پولیس کی کامیاب کارروائی۔ تاجر سے ڈکیتی اور قتل کیس میں ملوث تیسرے مرکزی ملزم اعجاز رہائشی ضلع مظفر گڑھ کو گرفتار کر لیا۔ 3 ماہ پہلے 5 نامعلوم ملزمان اسلحے کی بنا پر شاہ نجف میرج ہال ٹھٹھہ کے قریب شہزاد پٹھان کی ہول سیل دکان سے 7,90,000 روپے کیش ڈکیتی کی واردات کی، جس میں ملزمان نے مزاحمت پر دکاندار شہزاد پٹھان کو فائرنگ کر کے قتل کیا۔ ملزمان واردات کے دوران فرار ہو گئے تھے، جس کا مقدمہ تھانہ ٹھٹھہ پر فوتی شہزاد پٹھان کے بھائی شہراز پٹھان کی مدیت میں درج کیا گیا۔ SHO ٹھٹھہ انسپکٹر اسلم گگو بما سٹاف سمیت کارروائی کر کے ڈکیتی اور قتل کے ملزم اعجاز ولدہ نواز لاشاری رہائشی ضلع مظفر گڑھ کو گرفتار کر لیا۔ ابتدائی تفتیش کے دوران گرفتار ملزم نے مقتول شہزاد پٹھان کو پسٹل سے فائر کر کے قتل کرنے کا اعتراف کر لیا۔ اس کے علاوہ سندھ اور پنجاب کے صوبوں کے مختلف اضلاع میں متعدد وارداتوں میں ملوث ہونے کا بھی انکشاف کیا، جس کا کرمنل ریکارڈ طلب کر لیا گیا۔ اس کی ریکوری کے لیے پولیس ریمانڈ بھی حاصل کر لی گئی۔ رخ کرتے ہیں کمبر کا۔ عبدالحکیم چانڈیو کی رپورٹ کے مطابق تحریک لبیک پاکستان ضلع کمبر شہداد کوٹ کے دفتر میں خصوصی آمد شیخ الحدیث تفسیر استاد العلماء محافظ ناموس رسالت ختم نبوت حضرت علامہ مولانا مفتی حافظ عبدالستار سعیدی تشریف لائے، جس کا تحریک لبیک پاکستان ضلع کمبر شہداد کوٹ کے تمام ذمہ داران نے پرجوش انداز میں استقبال کیا۔ ضلع دفتر میں استاد نے تحریک لبیک پاکستان کے ذمہ داران کی حوصلہ افزائی کی اور پاکستان میں دین کے نفاذ کے لیے اور قبلہ امیر المجاہدین علامہ خادم حسین رضوی کے درجات بلندی اور کارکنان کے استقامت کے لیے بالخصوص دعا فرمائی۔ بیورو چیف سید آفتاب حسین بنی کی رپورٹ کے مطابق نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت پر کامل عمل پیرا ہوئے بغیر دنیا اور آخرت میں کامیابی حاصل نہیں کی جا سکتی۔ یہ بات ضلع امیر تحریک لبیک ضلع بھکر مفتی امجد جمیل نے انجمن پنجتن پاک و صحابہ کرام میلاد کمیٹی منڈی ٹاؤن کے زیر اہتمام بسلسلہ جشن عید میلاد النبی منعقد ہونے والی محفل میلاد سے خطاب کرتے ہوئے کیا۔ محفل میلاد میں ملک پاکستان کے نامور نعت خواں حافظ محمد کاشف قادری اسلام آباد نے خصوصی شرکت کی۔ انجمن پنجتن پاک صحابہ کرام میلاد کمیٹی منڈی ٹاؤن بھکر کے زیر اہتمام بسلسلہ جشن عید میلاد النبی محفل کا انعقاد کیا گیا۔ میلاد پاک کی صدارت سجادہ نشین دربار عالیہ بابا رانجھا سرکار آبادی ہنساوالا سائیں پرویز اختر قادری نے کی، جبکہ دیگر مہمان جن میں پیر اختر شاہ چودھری مقصود احمد ایڈوکیٹ حاجی محمد اسلم طارق حمید ملک ثبت الحسنین ایڈوکیٹ سمیت اہل بھکر اور اہل علاقہ نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ حافظ ثناء اللہ نعیمی نے خوبصورت انداز میں تلاوت کر کے محفل کا آغاز کیا اور ملک پاکستان کے نامور نعت خواں حافظ محمد کاشف قادری
قادری اسلام آباد، زہیب رضا قادری، محمد عدنان محبوب سروری قادری، محمد نصر اللہ نقشبندی اور زہیب رضا قادری، محمد عدنان محبوب سروری قادری، محمد نصر اللہ نقشبندی اور ننا نعت خواں محمد احمد رضا باروی نے عقیدت پیش کیا، جبکہ حافظ اسد باروی نے اسٹیٹ سیکرٹری کے فرائض سر انجام دیے۔ دلے والا کے نواحی علاقہ کاٹھ موڑ کا رہائشی پاک فوج کا جوان دشمن سے مردانہ وار لڑتے ہوئے وطن عزیز پر قربان ہو گیا۔ دلے والا کے نواحی علاقہ کاٹھ موڑ کا رہائشی 25 سالہ محمد امجد، جو چند سال پہلے فوج میں بھرتی ہوا تھا، کوئٹہ میں بارڈر ایریا میں دوران آپریشن دشمن سے لڑتے ہوئے شہید ہو گیا، جس کی نماز جنازہ پورے فوجی اعزاز کے ساتھ شہید کے آبائی گاؤں میں ادا کر دی گئی، جہاں پاکستان کے صدر اور چیف آف آرمی اسٹاف کی طرف سے پھولوں کی چادر چڑھائی گئی۔ پاک فوج کے چاقو چوبند دستے نے سلامی دی۔ شہید کی چند دن قبل منگنی ہوئی تھی اور چند ماہ قبل شادی ہونا تھی۔ رخ کرتے ہیں شہداد کوٹ کا۔ 23 اکتوبر مادر جمہوریت بیگم نصرت بھٹو کی 11 برسی پاکستان پیپلز پارٹی شہید بھٹو کے رہنما منیر احمد بروہی کی جانب سے بروہی ہاؤس میں بڑی عقیدت و احترام سے منائی گئی، جس میں شہید بھٹو کے تمام کارکنان نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر بیگم نصرت بھٹو کے روح کو ایصال ثواب پہنچانے کے لیے قرآن خوانی کی گئی۔ شہداد کوٹ میں ایشیا کی عظیم لیڈر بیگم نصرت بھٹو کی 11ویں برسی پاکستان پیپلز پارٹی شہید بھٹو ہاؤس پر منائی گئی، جس میں پارٹی کے تمام کارکنان نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر منیر احمد بروہی، ذوالفقار مقصی عرف فورس مقصی، وزیر علی کھوسو فیض بروہی اور مشتاق بروہی نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ بھٹو خاندان نے پاکستان کو آئین اور غریبوں کو بولنے کا حق دیا۔ اور ادھر گوشرا میں تھانہ صدر کی حدود میں جانوروں کی لڑائی پر جوا، تھانہ صدر پولیس کی دبنگ کارروائی، سانڈوں کی لڑائی پر جوا لگانے والے متعدد افراد گرفتار، مقدمہ درج، متعدد گاڑیاں اور جوئے پر لگائی گئی رقم برآمد، پولیس نے مکمکاؤ کر کے ملزمان کو چھوڑ دیا۔